بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ بالکل ٹھیک ٹھاک خیریت کے ساتھ ہوں گے. ناظرین، آج میں آپ کو گھر سے چوہے، ٹڈے، مچھر اور جو کاکروچ ہوتے ہیں اس کو بھگانے کے لیے کوئی ٹوٹکا نہیں بلکہ ایک ایسی صورت کا وظیفہ بتا رہی ہوں جس کے کرنے سے آپ کے گھر سے یہ سب جانور غائب ہو جائیں گے. سورہ ماعون. سورہ ماعون میں ناظرین ایک ایسی برکتیں ہیں جس سے ہمارے گھر سے جانور جو ہمیں نقصان پہنچاتے ہیں وہ غائب ہو جائیں گے، مر جائیں گے. تو اس کے لیے میں آپ کو ایک وظیفہ بتاتی ہوں، ایک واقعہ بتاتی ہوں. ایک صاحب نے بتایا کہ ہم تالاب سے پانی بھرتے ہیں اور جو بھی پانی پیتا ہے اس کو ہیپاٹائٹس ضرور ہوتا ہے. میں نے کہا آپ لوگ تالاب کے کنارے پانی بھرتے بھرتے سورہ ماعون پڑھنا شروع کر دو، انشاء اللہ تعالیٰ تمہیں ہیپاٹائٹس نہیں ہوگا. اس کی دلیل اللہ پاک نے میرے دل میں یہ ڈالی کہ اتنے بڑے چوہے، کاکروچ، چپکلی اور مچھر جب ختم ہو سکتے ہیں اور جو یہ ہمیں بہت زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں تو یہ جراثیم ہمارے جسم سے کیوں نہیں مر سکتے. سورہ ماعون پڑھنے سے نظر نہ آنے والے نقصان بھی ناظرین ختم ہو جاتے ہیں. اور کچھ عرصے کے بعد انہوں نے بتایا کہ جب ہم نے سورہ ماعون پڑھنا شروع کی اللہ کی رحمت ہوئی اور کوئی بیمار نہیں ہوا، ہیپاٹائٹس نہیں ہوا بلکہ پانی کا ذائقہ میٹھا ہو گیا. اور ہم عقل انسانی کو کیسے سمجھائیں یہ کیسے ہوتا ہے، مگر اعمال میں طاقت ہے، قرآن میں تاثیر ہے، قرآن میں اللہ کی عظمت ہے. کیسے ہے، کس طرح ہے، بس ہے ضرور. ناظرین ایک صاحب کہنے لگے کہ میرے گھر میں چوہے بہت ہیں. آپ نے بتایا کہ جس گھر میں چوہے، مچھر، کیڑے مکوڑے، چپکلیاں، ٹڈیاں، جراثیم ہوں وہاں سورہ ماعون 7 بار اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھیں. میں نے گھر والوں کو پڑھنے کے لیے کہا، انہوں نے پڑھا مگر چوہے نہ گئے. پھر پڑھا، پھر نہ گئے. گھر والوں نے مسلسل پڑھا، پھر ایک دفعہ میں نے پڑھا، پھر دیکھا کہ چوہے گھر میں جگہ جگہ مرے ہوئے ہیں، کسی نے مارا پتہ نہیں. ناظرین اللہ کے غیبی وعدوں پر یقین رکھیں. بس میں نے یہ عمل کرنا ہے، میرے اللہ کی مدد میرے ساتھ ہو جائے گی. میں نے یہ عمل کرنا ہے، اللہ جل شانہ کی ذات عالی کا تعلق ہو جائے گا. میں نے یہ عمل کرنا ہے، اللہ جل شانہ کی حفاظت اور مدد ہے. اللہ کی جو طاقت ہے وہ میرے ساتھ ہو جائے گی. ناظرین صرف اللہ والوں سورہ ماعون کو 7 دفعہ ہلکی اونچی آواز میں گھر میں پڑھا کریں. سورہ ماعون کے اندر طاقت ہے جناتی شیطانی قوتوں اور جراثیموں کو ختم کرنے کی. یہ جراثیم کی جو تھیوری ہے پیتھالوجی کی، اس تھیوری کے اندر کوئی بندہ اگر ڈوب جائے تو وہ جنات کی دنیا میں پہنچ جاتا ہے. اس بیکٹیریا اور وائرس کو اگر تھوڑا سا ریسرچ کر لیں، اگر کسی اور نظر سے وہ جنات کی دنیا میں چلا جاتا ہے. تو ناظرین قرآن شریف میں ہر مسائل کا حل ہے، ہر صورت میں کوئی نہ کوئی حل دیا ہوا ضرور ہے. سورہ ماعون میں گھر سے جنات اور جانور بھگانے کا اللہ تعالیٰ نے اس میں ایک ایسا کرشمہ رکھا ہے کہ یہ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. صرف آپ کے دل لگانے کی دیر ہے، آپ کو دل سے پڑھنے کی دیر ہے. تو ناظرین فوراً یہ کام ہو جائے گا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، یہ انفارمیشن ضرور اچھی لگی ہوگی. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور میری ویڈیوز کو بھی دوسروں تک ضرور شیئر کر دیا کریں. تھینک یو. اللہ حافظ.